السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة البقرة ركوع نمبر 24 کریں گے. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك, وہ سوال کرتے ہیں آپ سے, عن الأهلة, نئے چاندوں کے بارے میں. قل, کہہ دیجئے, ہیا, وہ, مواقیت, اوقات مقررہ ہیں, للناس, واسطے لوگوں کے, والحج, اور حج کے, ولیسا, اور نہیں ہے, البر, نیکی, بئن, یہ کہ, تأتو, تم آؤ, البیوت, گھروں کو, من ظہوریہا, ان کی پچھلی طرف سے, ولیکن, اور لیکن, البر, نیکی اس کی ہے, من, جو, اتقا, تقوی کرے, وقتو, اور آؤ تم, البیوتا, گھروں کو, من ابوابیہا, ان کے دروازوں سے, واتقو, اور ڈرو, اللہ, اللہ سے, لعلکم, تاکہ تم, تفلحون, تم فلا پا جاؤ, وقاتلو, اور جنگ کرو, فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں, الذین, ان سے جو, یقاتلونکم, جنگ کرتے ہیں تم سے, ولا, اور نہ, تعتدو, تم زیادتی کرو, ان, بے شک, اللہ, اللہ, لا يحب, نہیں پسند کرتا, المعتدین, زیادتی کرنے والوں کو, وقتلوہم, اور قتل کرو انہیں, حیث, جہاں بھی, ثقفتموہم, پاؤ تم انہیں, وَأَخْرِجُوهُمْ, اور نکالو انہیں, مِنْ حَيْثُ, جہاں سے, اَخْرَجُوكُمْ, انہوں نے نکالا تمہیں, وَالْفِتْنَةُ, اور فتنہ, اَشَدُّ, زیادہ سخت ہے, مِنَ الْقَتْلِ, قتل سے, وَلَا, اور نہ, تُقَاتِلُوهُمْ, تم لڑو ان سے, عِنْدَ, پاس, الْمَسْجِدِ, مسجد, الْحَرَامِ, حرام کے, حَتَّى, یہاں تک کہ, يُقَاتِلُوكُمْ, وہ لڑیں تم سے, فی ہی, اس میں, فَإِن, پھر اگر, قَاتَلُوكُمْ, وہ لڑیں تم سے, فَقْتُلُوهُمْ, تو قتل کرو انہیں, كَذَلِكَ, یہی ہے, جَزَاءُ, بدلہ, الْكَافِرِينَ, کافروں کا, فَإِن, پھر اگر, اِنْتَهَوْ, وہ باز آ جائیں, فَإِنَّ, تو بے شک, اللَّهَ, اللہ, غَفُورٌ, بہت بخشنے والا ہے, رحیم, بہت رحم کرنے والا ہے, وَقَاتِلُوهُمْ, اور لڑو ان سے, حَتَّى, یہاں تک کہ, لَا, نَا, تَقُونَ, رہے, فِتْنَةٌ, کوئی فتنہ, وَيَقُونَ, اور ہو جائے, الدِّينُ, دین, لِلَّهِ, اللہ ہی کے لیے, فَإِن, پھر اگر, اِنْتَهَوْ, وہ باز آ جائیں, فَلَا, تو نہیں, عُدْوَانَ, کوئی زیادتی, إِلَّا, مگر, عَلَى الظَّالِمِينَ, ظالموں پر, الشهر ماه الحرام حرام بالشهر بدل ماه الحرام حرام کے والحرمات اور حرمتوں کا قصاص بدلہ ہے فمن تو جو کوئی اعتدا زیادتی کرے علیکم تم پر فاعتدو تو زیادتی کرو علیہ اس پر بمثل اسی طرح ما جیسے اعتدا اس نے زیادتی کی علیکم تم پر وَاتَّقُوا اور ڈرو اللہ اللہ سے عَلَمُوا اور جان لو اَنَّا بے شک اللہ اللہ مَعَ ساتھ ہے المتقین متقی لوگوں کے وَأَنفِقُوا اور خرچ کرو فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں وَلَا اور نہ تُلْقُوا تم ڈالو بِأَيْدِيكُمْ اپنے ہاتھوں کو اِلَى التَّهْلُكَ طرف ہلاکت کے وَأَحْسِنُوا اور احسان کرو ان بے شک اللہ اللہ یحب محبت رکھتا ہے المحسنین احسان کرنے والوں سے واتموا اور پورا کرو الحج حج والعمرۃ اور عمرہ کو للہ اللہ کے لیے فان پھر اگر احصرتم گھیر لیے جاؤ تم فما تو جو استیسر میسر آئے من الہدی قربانی سے ولا اور نہ تحلقو تم منڈواؤ رؤوسکم اپنے سروں کو حتی یہاں تک کہ یبلوغا پہنچ جائے
الہدی قربانی محلہ اپنی حلال گاہ کو فمن تو جو کوئی کانا ہو منکم تم میں سے مریضن مریض او یا بھی اسے اذن تکلیف ہو من رأسہ اس کے سر میں ففدیتن تو فدیہ دینا ہے من صیام روزوں سے او یا صدقاتن صدقے سے او یا نسکن قربانی سے فَإِذَا پس جب امنتم امن میں آ جاؤ تم فمن تو جو کوئی تمتع فائدہ اٹھائے بالعمرتی سات عمرہ کے الی الحج حج تک فما تو جو بھی استیسر میسر ہو من الہدی قربانی سے فمن پھر جو کوئی لم نہ یجد پائے فصیام تو روزے رکھنا ہے ثلاثتی تین ایام دنوں کے فی الحج حج میں وسبعتن اور سات اذا جب رجعتم لوٹو تم تلکا یہ عشرتن دس ہیں کاملتن پورے ذالکا یہ لمن اس کے لیے جو لم نہ یکن ہو اہلہ اس کے اہل خانہ حاضری رہنے والے المسجد مسجد الحرام حرام کے واتقوا اور ڈرو اللہ اللہ سے واعلموا اور جان لو ان بے شک اللہ اللہ شدید سخت العقاب سزا والا ہے۔ چلیں رکوع نمبر 24 مکمل ہوا الحمدللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔